أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 58 کی تلاوت کی گئی۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پہ جو انعامات فرمائے ان کا اظہار فرمایا اور یہ بتایا کہ اللہ کے پیارے اللہ کے حضور کیسے گڑ گڑاتے تھے، روتے تھے، سر سجود ہوتے تھے، تاکہ ہم بھی اگر یہ چاہیں کہ ہم اللہ کے قریب ہو جائیں تو اس کا واحد راستہ ہے اللہ کی بندگی، اللہ کی عبادت، اللہ کے حضور گڑ گڑانا، اللہ کے حضور سر سجود ہونا، فرائض کی ادائیگی کرنا، جو ہماری ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں کو نبھانا، یہی وہ طریقہ ہے جس سے بندہ اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ گزشتہ آیات مبارکہ میں مختلف انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر خیر ہوا، جن میں سے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، اور اب اللہ رب العالمین نے اجتماعی طور پر جو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام پہ انعام فرمایا اس کا ذکر فرمایا۔ چنانچہ رب کائنات نے ارشاد فرمایا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریۃ آدم، یہ ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا غیب کی خبریں بتانے والوں میں سے، آدم کی اولاد میں سے، وممن حملنا مع نوح، اور ان میں سے جن کو ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا، یعنی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کشتی میں جو سوار ہو گئے، جو بچ گئے، ومن ذریۃ ابراہیم، اور ابراہیم کی اولاد میں سے یعقوب اور اولاد میں سے بنی اسرائیل، وممن ہدینا واجتبینا، اور ان میں سے جنہیں ہم نے راہ دکھائی اور اپنے لیے چن لیا۔ اب ان کی خوبیاں کیا تھیں؟ فرمایا اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، جب ان پر رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی تو سجدے میں گر پڑتے اور روتے۔ اللہ کی بارگاہ میں رونا اللہ کو بڑا پسند ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جہنم کے شعلے جب باہر نکل رہے ہوں گے اور وہ کسی کے روکنے سے رکیں گے نہیں، ہر آدمی پریشانی کے عالم میں ہوگا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک پیالہ پانی کا لایا جائے گا اور حضور چلو بھر گئے اس کے اوپر، اس جہنم کی آگ کے اوپر پھینکیں گے تو وہ واپس سمٹ جائے گی، بجھ جائے گی، واپس چلی جائے گی۔ تو پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ پیالہ کیا ہوگا؟ فرمایا اس میں میرے امت کے وہ جو رونے والے ان کے آنسو ہوں گے۔ یہ اللہ کو بہت پسند ہے جو قرآن پاک پڑھ کر، سن کر، اور اللہ کے ڈر سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق سے روتا ہے، وہ اللہ کا بڑا پسندیدہ بندہ ہوتا ہے۔ جو اس آیت مبارکہ میں اللہ نے اپنے ان پسندیدہ بندوں کے ذکر کرنے کے بعد ان کی دو خوبیاں بیان فرمائی، ایک تو وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں، اللہ کے حضور جھکتے ہیں، اور یہ آیت مبارکہ سننے کے بعد آپ سب پہ بھی سجدہ لازم ہو چکا ہے، اسے آیت سجدہ کہا جاتا ہے۔ اور جب آیت سجدہ پڑھی جائے تو یا اسے سنا جائے تو ہر بندے پہ سجدہ لازم ہو جاتا ہے۔ اب سجدے کا طریقہ کار وہی ہے جو نماز کے سجدے کا طریقہ کار ہے، باوضو ہو کر قبلہ رخ منہ کر کے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدہ کر لیں اور اس میں تین مرتبہ تسبیحات پڑھ لیں۔ یہ سجدہ تلاوت پڑھنے سے بھی لازم ہو جاتا ہے اور سننے سے بھی لازم ہو جاتا ہے۔ قرآن پاک کے اندر 14 آیات سجدہ ہیں جن کے سننے اور پڑھنے سے سجدہ تلاوت لازم ہو جاتا ہے، تو ان 14 میں سے یہ 5ویں آیت مبارکہ ہے جس کا آپ سجدہ ادا فرمائیں گے۔ مکروہ ٹائمز کے علاوہ، یعنی جس ٹائم سورج نکل رہا ہو، سورج سر پہ ہو، سورج ڈوب رہا ہو، اس ٹائم کے علاوہ، اس وقت کے علاوہ باقی چاہیں آپ جب چاہیں سجدہ تلاوت ادا کر سکتے ہیں۔
لیکن سجدہ تلاوت سجدے کے ساتھ ساتھ اللہ نے جو خوبی اپنے دوسری اپنے بندوں کی بیان فرمائی وہ فرمایا بکیا، یہ روتے بھی ہیں، تو اللہ کے حضور رونا اللہ کو بڑا پسند ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں یہ نیکی کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ کے حضور رونا تب آتا ہے جب بندے کا دل نرم ہو، اور دل تر نرم ہوتا ہے جب وہ مخلوق خدا پہ شفقت کرتا ہو، نیکیہ کرتا ہو، توبہ استغفار کرتا ہو، قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کرتا ہو۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔